السلام علیکم جی، میں تھوڑا اپنا ہوسٹ بابا جی، سیو ہسٹوریکل پلیسز آف پاکستان، سیو گردواراز اینڈ ٹمپلز آف پاکستان، خالسا راج فوڈ اسٹیپس ان پاکستان. گل جدو خالسا راج فوڈ اسٹیپس کی ہوتی ہے تو خالسا راج فوڈ اسٹیپس جڑے نے پاکستان کے اندر اسپیشلی نارتھ ویسٹ کے اندر بہت زیادہ گہرے ہیں. میں اس ویلے پہنچیا وا پنڈ منڈے سابقہ ڈسٹرکٹ جڑی سی جہلم سی، اور اج کی جڑی ڈسٹرکٹ ہے چکوال ہے. اور یہ اندر خالسا راج فوڈ اسٹیپس کے اندر دیکھو تھی چکوال کے اگر اندر آتے ہو تو چکوال شہر کے اندر تمہیں مین اڈے کے اندر سن سنگھ خالسا ہائی اسکول نمبر ایک نظر آتا ہے. سن سنگھ خالسا ہائی اسکول جڑا انہوں کے شاگرد جڑے نے سردار چیت سنگھ جڑے نے انہوں کے شاگرداں نے وہ اسکول تیار کروایا سی. انہوں نے اپنے فادر کے نام سے اسکول تیار کروایا، انہوں کے شاگرداں نے انہوں کے نام دیتے سردار سن سنگھ خالسا ہائی اسکول. ہوں تھوڑی دیر پہلے میں سردار ہیرا سنگھ خالسا ہائی اسکول کے جڑے نے میں درشن کروا کے آ رہا ہاں. میں ایکچولی تو فٹ اسٹیپس لبن واسطے آیا سی سردار منبیر سنگھ کوہلی جی اور انہوں کے فادر چرنجیت سنگھ کوہلی اور ایشر سنگھ کوہلی. تو پھر دیکھتے رہو خالسا راج فٹ اسٹیپس ان پاکستان. ہی از اے مائی سن، ہی از سینگ خالسا راج فٹ اسٹیپس ان پاکستان. خالسا راج فٹ اسٹیپس نو لے کے دیکھو ایک اونکار ستگر پرساد اور وہ بنے ہوئے ہیں گرو کھنڈے. گرو کھنڈے تو بعد تھی دیکھو آر ایس ایس جوالا سنگھ مہان ہائی مہان سنگھ ہاسپٹل بلٹ بائے سردار چیت سنگھ، دیئر ینگسٹ بردر چیت سنگھ جگت سنگھ 1927 ایس گوپال سنگھ. یہ میل اور فیمیل وارڈ بھی ہے سی، چاہے دو دو کمرے ہی نے لیکن اس ویلے بھی اس خطہ پٹھوار نے اینی ترقی کر رکھی سی کہ اس تسی دیکھو کہ اس ویلے بھی سارا کچھ جڑا سی اتھے موجود سی، بنیادی ٹریٹمنٹس جڑیاں سن موجود سن. تا دیکھتے رہو پھر میرا بیٹا بھی کہہ رہا کہ دیکھتے رہو خالسا راج فٹ اسٹیپس ان پاکستان. تو آؤ میں تھانوں پھر جڑا مین جڑی ہے اس ویلے وہ بلڈنگ دا اندر والا حصہ دکھانا وا جتھے ہلے تک دوسرا سٹون لیڈ بائے بھی سردار چیت سنگھ دے نام دا لگا ہوا جڑا کہ فیمیل وارڈ نو ظاہر کردا ہے. اے دیکھو تسی ہائی لائٹ کیتا ہوا ہے، اے دیکھو تسی پنڈ منڈے دے وچ جڑا ہے فیمیل وارڈ جڑی ہے ان بلڈ دا میموری آف سردار سردارنی مسران کور وائف آف سردار چیت سنگھ ڈائڈ آن 23 مارچ 1929. ہاں جی 29 ہے، بالکل جی 29 ہے. ایتھے سی فیمیل وارڈ سی ہے. دیکھو کہ میں انہاں لوکاں تے اتنا حیران ہو رہا ہاں، خوہ دے اندر سٹون لیٹ لگا ہے، سکول دے اندر سٹون لیٹ لگا ہے، کسے نے ایک فٹی دا ایک اکھر بھی اج تک نہیں مٹایا. سیلوٹ ہے پنڈ والیاں نوں، ایتھے دے بچیاں نوں، ایتھے دے ونڈیاں نوں کہ جڑے اپنی وراثت دے نال اتنا پیار کردے ہیں. کیا بھی سچے تو دیکھتے رہو فرینڈ خالسا راج فوڈ اسٹیپس ان پاکستان. ہاں پاکستانی کلچر اینڈ ہیریٹیج اور خالسا راج فوڈ اسٹیپس نو لے کے اج میں پہنچیا سی پنڈ منڈے دے وچ. سردار منبیر سنگھ اور انہوں کے فادر چرنجیت سنگھ اور ایشر سنگھ جنہوں کے فٹ اسٹیپس کھوجتا کھوجتا میں پہنچا اسلام آباد تو پنڈ منڈے دے وچ. تو دیکھتے رہو پھر اے بلڈنگ جڑی ہے اس ویلے دا سمال ہاسپٹل ہے. آج کل جڑی اولڈ جڑے سٹیزنز نے یا سینئر سٹیزنز نے انہوں دی بیٹھک بنی ہوئی ہے.